بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کے لیے بہت ہی پیاری دعا پڑھنے کے لیے لایا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں اس گھنٹی کے نشان پہ تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے, اللہم واقعتن کواقعت الولید, و لامزر یا لید ہے, ولید یا ولیدی, ولیدی بھی پڑھ سکتے ہیں. اللہم واقعتن کواقعت الولیدی, اے اللہ میری ایسی حفاظت کر جیسے تو چھوٹے بچوں کی حفاظت کرتا ہے. یہ حوالے موجود ہیں, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اس دعا کو آپ نے آگے ضرور شیئر کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.